चाहता हूँ। हज़रत अली ने कहा कि तू उठना चाहता है, उठ नहीं पाता, ये तो हो नहीं सकता, सारे दिन के गुनाहों की नहुसत तुझे फजर को उठने नहीं देती। बोले हमारी नहुसत है। बहुत दिनों के बाद आप हजरत इशा पढ़े हैं, किसी के तो महीने गुजर गए नहीं, किसी के तो महीने गुजर गए। पांच लोग तो पाबंदी से पढ़ते हैं, आप लोगों को छोड़कर बोल रहा हूँ मैं, हमारे जैसे भी रहते हैं ना, कब तो भी पढ़ने वाले उनकी बात है। जिनकी नमाज आज हुई है, कम से कम आखिरी पेश तो भी अच्छा लगा कर बोलता मुख जाए ना, अल्लाह के पास आ जाए। आवाज जाते थे आज हमारे जाता ना अल्लाह के पास, साल का पूरा हिसाब किताब जाता नहीं, लास्ट पेज अच्छा लगा उसमें और शाम पढ़ेंगे पूरी बुक खाली टेढ़ी रही तो लास्ट का पेज अच्छा होता था। अल्लाह जिसको ईमान की नेमत दिया है और वो अपने ईमान को नहीं बचा रहा है, वो दुनिया का सबसे बदनसीब आदमी है। एक आदमी को नहीं मिला, उन्हें नहीं बचाया अलग चीज है, एक आदमी को मिला है वो बचाया नहीं है, उससे बड़ा बदनसीब कौन हो सकता है। असल में हमारा प्रॉब्लम क्या है, तो वो एक बादशाह था, वो एक दिन अपने वजीर से पूछा करते हैं, मियां वजीर मेरे पास धन दौलत जागीर हुकूमत सल्तनत बंगला बीवी शहजादी शहजादा तख्त ताज बैंक पावर मनी पावर पूरा है मेरे पास, लेकिन जो सुकून मैं अपने नौकर को देखता हूँ उतना सुकून मेरे पास नहीं है। क्या जितना सुकून मेरे नौकर के पास है उतना मेरे पास नहीं है, क्या वजह है इसकी? बोला आसान तरतीब है, एक मान गया हूं वजीरा है ना, बोले शार्प लोग बादशाह से ज्यादा अच्छा कंट्रोल रहता उनका। तुम्हें क्या कहना, बहुत आसान तरतीब है इमाम, तुम एक थैली में 90 सोने के सिक्के डालो, कितने डालो, लेक्चा को तुम्हारे थैली के अंदर सोने के सिक्के डाल दो, क्या करो ऊपर चीटी लिखो इसमें 100 सिक्के हैं, को कितने हैं डालो, कितने हैं लिखना कहते हैं 100। तुम अपने नौकर के दरवाजे पे लगा दियो, दरवाजे में मार को बोलो तेरे लिए तोहफा है, उतना बोल के चल जाओ। अब बादशाह भी था वजीर भी थे, दोनों थैली ले लेके घोसी सोने के सिक्के की लगा देने, ओ मियां ये जो बाहर सोने के सिक्के रखो तेरे लिए तोहफा है, हलाल है, बोल के चलेंगे सामने। अब बादशाह क्या करा, सामने गया, वजीर बोले ठहरो देखेंगे, दरवाजा खोला तो वाकई सोने के सिक्के की थैली थी और ऐलान करा ये हलाल है, बोल को हलाल माल खाने की इजाजत भी है, तोहफा तो हलाल है। उन्हें उठा लिया, वो उठा ले चेक क्या करा, ऊपर लिखो देना 100 उड़िया तो गिनने की आदत इतना क्या कट्टे नहीं गिनते तुम्हें, बैंक वाले गिन को दिया तो एक बार हलावन करवे है आदत जरा करंट आया तो 2 बार गिनती, 2 बार को भी करंट नहीं आया तो हम अपने जरा गिन को दोगे नहीं, आदत है हमारी। आदमी का लव जिस चीज से लगता है आदमी उसे पूरे हिसाब किताब से चलाता है। हमारा लोग माल से लग गया तो माल हिसाब किताब से चलता है, क्या आदमी मैं भी होता अच्छा, हम तुम्हें हजरत को तनख्वाह कम दे देंगे, ऐसी मदीना हजरत को 150 कम नहीं होनी, मुझे कम दे मैं भी बोलूंगा, मिसाल है। कौन तुम्हें अंदर जिसका लो जिससे लगा होता है उसे पूरे हिसाब किताब से उन्हें चलाता है। अब सहाबा का दिल, सहाबा का लो जो था वो था ईमान से, उन्हें ईमान को बराबर चले गए। अब हमें कासास लगी, कासाम गिनते सो आदत, वो इतना शार्प होते, मुनब्बे जरा पैसे डालो 1-2 हजार रुपए का, तो पहले सैंपल रुपया भेजते हो ना, क्यों भाई धोखा नहीं हो रहा, गलत नहीं हो। जिस चीज से हमारा मन लगा रहता है, जो चीज हमारे दिल में बस जाती है, वो चीज को आदमी बड़े हिसाब किताब से संभाल को रखता सो और बड़े हिसाब किताब से चलाता सो। अब वो ऊपर चिट्ठी थी ना, ये 100 तेरे घर को उन्हें गिने की गिना है, गिने तो फिर एक बार गिना, तब भी नजर बोलो फिर एक बार गिना, अच्छा खासा सोता था। दरवाजे मारने से पहले क्या करता था उन्हें, शरीफ साहब सोता है, एक बार गिना कम आ गया, हर एक बार गिना कम आ गया, हर एक बार गिना का 20 बच्चा मेरा, तुम्हें एक बार गिना को उन्होंने सोते थे उन्होंने गिने नहीं, 100 कर को लिखा ना, बाहर रहेगा को लैटिन ले लगा को जाने में 20 बच्चे ढूंढ रहे, वजीर बादशाह को दिखा रहा, अब देखो जहां बोला वहां देखो
بولے کیا؟ دیکھو وہاں دیکھو، تمہیں اس میں کتنے ڈالر تھے؟ خالی لکھیس کہتے ہیں، حیث میں کہتے ہیں اس میں، انہیں گن کو کیا ہوگا اسی سے؟ یہ کمر ہے، کیا کروا رہے؟ اپنا نیند، اپنا چین، اپنا سکون، اپنے بچے کا سکون، بیوی کا، پورے گھر کو اٹھا رہے ہیں، لینٹین سلگا لگ باہر آگو ڈھونڈ رہا ہے۔ بولے کیا مانا اس کا؟ بادشاہ کو سمجھا، دیکھو جہاں مانا 99 سونے کے سکے اس کے پاس ہے، وہ اس پر شکر ادا نہیں کر رہے، وہ ایک جو اس کے پاس نہیں ہے اس کی جستجو میں پڑا ہے۔ اس لیے آدمی کا سکون جتنا اللہ دیا اس پر، کیا سمجھے میرے بات ہے؟ اللہ کرے سمجھ میں آ جائے۔ جتنا میرے پاس میرا رب مجھے دیا ہے، بجائے اس پر میں شکر کرنے کے جو میرا نہیں ہے، وہ اس کی جستجو میں ہو، وہ اس کی کوشش میں ہو، وہ اس کی تلاش میں ہو، وہ میرا نہیں ہے، وہ میرا نہیں ہے، وہ اس کی تلاش میں ہو۔ اس لیے آج ساری دنیا بیچے ہے، ساری دنیا بیچے ہے۔ ہم اپنے من کو، اپنے من کو، اپنے دل کو، دل کی عمیق گہرائیوں سے ہم اپنے مال کے ساتھ جڑ چکے ہیں، جو ہمارا نہیں ہے ہم اس کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، اس لیے ہمارا چین گیا، نیند گئی، سکون گیا۔ محمود غزنوی ایک دفعہ کیا ہوگا، رات کو بادشاہ تھا نہ، چکر لگا تھا ادھر ادھر ہوتے ہیں بادشاہ، لوگ اسے گالیاں دیتے ہیں، دینے والے دے لیں گے، اس کی سزا اللہ دے لیں گے، ہمارے کیا ہے؟ باخدا دیوانہ باشد با محمد ہوش، اللہ کے دوستوں کے ساتھ احتیاط برتنا۔ محمود غزنوی متقی آدمی تھا، پرہیزگار آدمی تھا، ابو الحسن خرخانی کا مرید تھا، اور حضرت کے پاس جب بھی آتا بڑے ادب سے بیٹھتا۔ ایک بادشاہ تھا، ایک دن کسی نے اسے آ کے کہہ دیا محمود غزنوی کو، جہاں پنا ایک فریاد لے کوئی ہو گیا۔ کیا فریاد؟ بڑی دکھ کی بات ہے، میں بولوں نہیں بولوں، ڈر کو بولنا چاہوں۔ نہیں بول، کیا ہے؟ بولے رات کے اندھیرے میں ایک شخص میرے گھر کو آتا ہے اور آ کر آپ کا آئیڈینٹیفیکیشن دیتا ہے۔ آئیڈینٹی کس کی دیتا ہے؟ آپ کی دیتا ہے۔ میں محمود غزنوی کا بھانجا بولتا ہے، اور میری بیوی کے ساتھ زنا کر وہ چل جاتا ہے۔ میں کروں تو کیا کروں؟ بادشاہ کے بھانجے سے کیسے لڑ سکتا ہوں؟ اسلام ایک واحد مذہب ہے جو طاقتور ہو یا امیر ہو، مجبور ہو یا محتاج ہو، سب کو اسلام کہتا ہے کہ تم اپنے حد میں رہو، باقی کسی چیز میں نہیں ہے۔ محمود غزنوی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ پہلے تو میرا بھانجا کوئی ہے نہیں، ہو سکتا کوئی دور کا ہو اور میرے پاور کا غلط استعمال کر رہا ہو۔ اس نے کہا کہ جب وہ آئے اگلے بار تو مجھے آ کے بتا دینا۔ درباریوں کو بول دیا کہ اب تو یہاں دے 24/7 اس کے لیے دروازہ میرا کھلا ہے، چھوڑ دینا۔ تو ویسا 6 دن رات میں اچانک 2-3 دن کے بعد انہیں آیا، سپاہی نے لگ گئے، بادشاہ رات تمام سونا نہیں سو، 2 دن بھی سو کو نہیں ہے، تیسرے دن بھی جگلے پر بیٹھا ہے، دروازہ، بادشاہ کیا میاں؟ انہوں آنکھوں ہیں، وہ تمہارے پاس ہے؟ چلو انہوں آنکھوں ہیں، اچھا چلو۔ گھوڑے کو بیٹھا، تیز رفتار گیا، رستے میں اسے بولنے کا جیسے ہی گھر کو جاتا ہوں تو اپنے گھر کی بتی بجھا ڈال۔ کیا کرتا؟ بتی بجھاتے ہی کیا کرا انہیں؟ ایسی جگہ ہے، پورا دیکھ لیا ایسی جگہ ہے گھر کو، بتی بجھاتے ہی چراغ کی زب کر کو ماریا، گردن اس کی نیچے گری تھی، چراغ سلگا ہو گیا، چراغ سل گیا، پانی لاؤ گیا، پانی لے لگا ہے، چراغ سلگاتے ہی پہلے پڑا ہوا سر دیکھا کس کا ہے گھر کو، اللہ تیرا شکر ہے یہ میرا بھانجا نہیں ہے گیا، پانی لاؤ گیا، پانی دیے۔ بولے چراغ کی بجھے تمہیں؟ بولے اگر یہ صحیح میں کوئی میرا رشتہ دار ہوتا تو اس کی گردن پر تلوار چلاتے ہوئے کہیں میرا رشتہ بیچ میں آ کے اللہ کے سامنے میں ظالم بن جاتا، اس لیے میں اندھیرا کر لیا۔ پانی کہیں کو پیے چہرہ دیکھنے کے بعد؟ بولے جس وقت تو میرے پاس فریاد لے لگایا تھا اس دن سے آج تک میں نے ایک قطرہ پانی کا نہیں پیا ہے، جب تک تیرے ساتھ انصاف نہیں ہوگا محمود کے حلق میں پانی نہیں جائے۔ ایسا بادشاہ، جن کے دل میں وہ چیز بس جاتی ہے، وہ تخت پہ ہو یا تختے پہ، ہر جگہ وہ اللہ ہی کو فالو کرتے ہیں۔ اور جن کے دل میں نہیں ہوتی، آپ ہم تو مسجد میں رکھو وہاں بھی مکاری کریں گے، وہ سمجھا؟
तो महमूद गजनवी एक बार गश्त करता था रात में, तंदूर देखे तो मैं तंदूर, पहले ड्रम्मा में रोटियां पकाते थे, उसे बोलते तंदूर। वो जमाने में जगह जगह चूल्हे बनते, वहां रोटियां पकती थी। वहां एक आदमी सोता था, बादशाह देखा क्या रे ठंड में, बहुत ठंडी का मौसम था, ऐसा सोता है ना, उसे उठाया जाको, देश बदल हो जाता है, उठाया ऐसा दस चुप रहा। दिन में को क्या कहा, इतनी ठंड में तो उल्टी है, ऐसा रखा सो रहा है। उन्हें क्या बोले, आधी रात तो तेरे बराबर ही सोतू में, आधी रात तेरे से अच्छा रहतू में आएगा। बादशाह को गुस्सा हुआ, बादशाह खुद उसका बिस्तर कैसा, उसका लिबास कैसा, सब कैसा रहता, उसका कैसा रहता है, अगर मलहूज। आधी रात मेरे बराबर देखे, चूल्हा दिन तमाम पका कोई रोटियां गर्म रहता है, उसकी गर्मी में चादर के बगैर भी मैं थोड़ी देर सो जाता हूँ। आधी रात जब चूल्हा ठंडा होता है, सर्दी का मौसम ज्यादा होता है, मेरी आंख खुल जाती है, मैं सीधा उठ कर अल्लाह के सामने खड़े हो जाता हूँ। आधी रात तो मैं तेरे से बेहतर गुजार हो गया, आधी रात तो तेरे बराबर की नींद लगने के बाद पलंग है कि हासिल रहेगी, क्या पता लगता है जी साहब जी। आपके पास सोने से पहले इत्मीनान है, मेरा वोड़ना अच्छा है, मेरा तकिया अच्छा है, ये मेमफम की नाली है, अगर को तसल्ली है। नींद लग के बाद हासिल है, चटाई है, क्या भी हिसाब नहीं है, नींद नींद है नहीं। खुश हो या अल्लाह तेरा शुक्र है, मेरी रियाया में ऐसे भी लोग हैं जो आधी रात सोते हैं और आधी रात तेरे सामने खड़े होते हैं, उनका मन लगा। देखो, जिसका दिल अल्लाह से लगा, उन्हें अपने हर अमल पर कैलकुलेट करता है। कोई तकलीफ हो, हमें क्या करते हैं, तकलीफ हो तो कान की गली घंट हुआ करते समय, लाश होगा तो कान की गफलत हुई है, ये हमारी सोच, हमारी मेंटालिटी, हमारी थिंकिंग। और इस सोच को लोग क्या नाम दे रहे मालूम, बिग थिंकिंग कहते। क्या कहते हैं, बिग थिंकिंग कहते हैं, ऊंची सोच कहते हैं, घटिया सोच है। बिग थिंकिंग किसे बोलते हैं मालूम, सहाबा की सोच को। एक बुजुर्ग के मस्जिद में चप्पल चोरी हो गई, एक बुजुर्ग के मस्जिद में चप्पल चोरी हो गई। क्या बेटा से क्या होगा, पानी। कभी कभी क्या होता है, मस्जिद के अंदर भी शैतान आ जाता है। दीन है ना, अजमत से कितना सुनते हैं। देखो मेरी एक बात याद रखो, मौलाना साहब फरमाते हैं, जब दीन को अजमत से सुनोगे तो अल्लाह हिदायत के अनवार और बरकत खोलेगा, वरना सिवाय कानून की लज्जत के कुछ नहीं है, सिवाय कानून की लज्जत के कुछ नहीं। मोहताज बनकर अल्लाह ये मेरी जरूरत, मेरी खबर के मेरी भी जरूरत दीजिए, आपकी नहीं मेरी भी जरूरत दीजिए। और इसे कैसा सहाबा कैसा सुनते थे, बाज़ औक़ात सहाबा के सरों पर परिंदे आके बैठ जाते थे, उनको एहसास नहीं होता था। हमें कैसा सुन रहे, फोन में हो क्या बोल रहे, बयान सुन रहे हो क्या बोल रहे, क्या मजाक। एसपी के सामने करो, वैसे देखेंगे तो होगा, तो तहसीलदार के सामने करो, क्या तुम्हारे नजर में अल्लाह का दीन एसपी और तहसीलदार से सस्ता है? नहीं भाई, ऐसे इस वक्त मुल्क में, पूरे आलम में जो जिल्लत के असबाब है, उन सब में कई वजूहात हैं। एक वजह यह भी है कि आदमी दीन को अपनी जरूरत नहीं समझ रहा है, नहीं समझ रहा है। अजीब लगता है हमारे को, क्या बोले हम। एक बुजुर्ग की जूतियां चोरी हो गई मस्जिद में जुमे को, नमाज के बाद हमें क्या करते, इधर उधर झंडला को मरते रहते, 10 जन्म तो बोला दे, कल दिया था सो चिनल मान ले, उससे मैं मस्जिद को कपस के चपला पहन लगा तो सो। आदमी की सोच है, सोच आदमी की। हमारा हजरत थे, हजरत इंतकाल हो गया, हजरत बोलते हजरत चप्पल चुराने, क्या तो भी चुरा, क्या तो भी रमते में, यहाँ चुराने वाले को हलाल कर को नियत कर, अल्लाह चुराने देते नहीं उसे को। चोर हराम का ना खाता मान ले, हलाल का नहीं खाता मियाँ कहते हो। तो सोच, बुजुर्ग एक जगह बैठ को अपने जिंदगी का हिसाब कर रहे कि ऐसी क्या गलती मुझसे हुई जिसकी वजह से यह तकलीफ मुझे आई। उनको याद आया आज जुमा है, जुमा के दिन गुस्ल करना सुन्नत है। जुमे के दिन आज मैंने जुमे के गुस्ल की सुन्नत नहीं अदा की, इसलिए अल्लाह ने मुझे तकलीफ दी। इनकी सोच। हमें खाली दूसरा पर चोर आ गए थे,
लुटेरे आगे थे, चुरा ले चले गए, उठा ले चले गए, ये हमारी बुमड़ी। इन्हें इतना मेहनत कहीं पड़ता है तो घर को जाकर भाई को खूब जवाब दे देना, वो कांजे चपला आगे तो कहा होता लंडा उसके साथ दे। पूरी ताकत मस्जिद में, पूरी ताकत होटला में, मजबूर आपको भाई का साथ का लड़ता इन्हें अम्मा के साथ लड़ देंगे होना तो हाँ वो बोला बैठो मैं तुम्हें चुपके में तेरे को बिठा देंगे, बीवी को सा बिठा मैंने देखे टाइगर हो चुपके बैठ जाते जरा को शेरनी बाद आते ना 20 सेंटी मिला टेम्पो तेरा मुंह ने लगा गया माहौल उसने भाई कौन पूछे बीवी और माँ में फर्क क्या है? बड़ा आसान जवाब में यहाँ बीवी माँ बोलना सिखाते, बीवी चुप रहना सिखाते। क्या माँ बच्चे को क्या सिखाते थे? बोलना, बोल बेटा ये बोल, वो बोल, ये बोल, वो बीवी ठीक बड़े चुप के माँ और बीवी का फर्क है साहब। माँ बच्चे को बोलना सिखाती है, अब बीवी जरा टेम्पो मेहमान है कि मैं आइस टेम्पो कहता बात चलती रहे आड़े चढ़ा बातें कराती है खोलने के मैं हम क्या होगा किस्सा है वो कहीं बोलूं तुम्हारा का तो ये है हमें क्या भी चीज की तो हमारा दिमागी तवाजुन जो है क्या सतह पर आना देखो हमारी सोच सच असबाब की तरफ, हमारे अमल की तरफ कभी नहीं गई। ये बता रहा हूं मैं आपको, हमारे अमल की तरफ नहीं गई। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की खाला सफ़वान इब्न मुअत्तल हज़रत आयशा का खलेरा भाई उम्मे मज़दाह का बेटा, उन्होंने हज़रत आयशा को जिना का इल्जाम लगा देते। हज़रत आयशा उनके घर में थे, हज़रत आयशा उनके खाला है ना, उनके घर में थे। रात को खज़ाए हाजत के वास्ते, इस्तंजे के वास्ते बाहर गए तो पत्थर की ठोकर लगी उनको। जैसे ही ठोकर लगी, हज़रत आयशा को इसके बारे में मालूम नहीं था मेरा खलेरा भाई ऐसा एडवर्टाइज कर रहा है। जैसे ही ठोकर लगे पत्थर की, उनकी वालिदा क्या बोलेगा तो सत्यानाश हो मेरे बेटे का। माँ हज़रत आयशा बोले कैसी माँ है तू, बच्चे को बदलने तुझे मालूम नहीं है ठोकर इसलिए लगी मेरा बेटा नाहक तेरे ऊपर इल्जाम लगाया, इस वजह से ये ठोकर लगी। हमारे यहाँ तो इल्जाम लगाना आसान ना, लाए लोग एक नंबर का चोरी चिकर बड़ी ठीक जाती है उधर डिक्लेयर कर दो। किसी भी अमल की इस्लाम गवाही देने से उस वक्त तक आपको मना करता है जब तक आप बराह रास्त उसका वो अमल अपनी आंखों से नहीं देखते। तुम उसको बुरा बोल के हकीर समझ रहे हो, गिरा हुआ समझ रहे हो, नहीं समझो भाई। हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि एक शख्स को मैंने मस्जिद में देखा कि वो मस्जिद में रो रहा था। मेरे दिल में ख्याल आया, अचानक आता सोचो अब कौन के रोज मिलने वाला एक दिन मस्जिद में बैठ जाओ अल्लाह अल्लाह अगर को बिल बिला देना तो नाटक कर रहा है। बोले देखो दिल में आता सोचो, मेरे दिल में ख्याल आया कि शायद ये दिखावे के लिए रो रहा है। सिर्फ इतना ख्याल आने कितना टाइम लगा रहेगा जी? 1-2 सेकेंड लगा रहेगा। दिखावे को रो रहा है, इतना टाइम कितना गुजरा? 2 सेकेंड। 2 सेकेंड के लिए उस ईमान वाले की हिकारत मेरे दिल में आई। 4 दिनों तक मेरी इबादत से लज्जत जा चुकी थी। फिर 4 दिनों के बाद मैं बैठ को क़ियास करा, कैलकुलेशन करा, इमेजिन करा, तसव्वुर करा, गौर करा, तदब्बुर करा, फिक्र करा या अल्लाह ऐसा हो रहा है ना। तब अचानक ख्याल आया कि वो मस्जिद में एक ईमान वाले को उसके रोने को हकीम समझा था तो अल्लाह मैं फिर उसके पास गया, याद उससे माफी मांगा। उसके बाद मेरी इबादत में लज्जत वापस आई। इसे में लोग इन्हें चोर है, इन्हें क्या की, उन्हें कौन की, क्या ही कमा, क्या जरूरत है उन्हें, क्या तो नहीं होता उसका हिसाब हमारे से लेता अल्लाह नहीं लेता, हमारा लेता है, हमारा लेता है। मैं चोर मेरा हिसाब अल्लाह, मैं ज़ानी मेरा हिसाब अल्लाह, मैं शराबी मेरा हिसाब अल्लाह, मैं सूदखोर मेरा हिसाब अल्लाह लेता है। हाँ वक्त का इमाम अगर है उन्हें गुनाहों से रोकने के लिए उसकी नुकसानात बता सकता उन्हें। हम इंसान क्या जरूरत है उसे? कितने किसी ने बाजू खड़े हिचकिचाहट करते नहीं करना वैसा। हमारा छोकरा आ गया है और कौन तो भी खड़े लेकर को जपती सफा में, नहीं नहीं नहीं, क्या मालूम किसके बाजू खड़े होने के तो फिर अल्लाह तुम्हारी नमाज कबूल करता है। कि वक्त का बादशाह है तो पीछे चले, वैसा ताजीम नहीं करा। मस्जिद में
کسی کی تعظیم کے لیے اٹھ کر کھڑا ہونا ناجائز ہے، اس لیے کہ یہ اللہ کے تعظیم کی جگہ ہے، یہاں مخلوق کی تعظیم منع ہے۔ میرے دوستوں، تو اپنے آپ کو اس لیول کی، اس سطح کے ایمان پہ لاؤ جو سطح کا ایمان اللہ اس کے رسول کو مطلوب ہے۔ ہمارے پاس ایمان موجود ہے لیکن اتنا نہیں ہے جتنا ضرورت ہے۔ دیکھو، ایک ہے گاڑی میں پیٹرول 100 گرام، اب اس میں میسور کو جانا کہتا ہوں، پیٹرول ہے، میسور کو گئے ویسا نہیں ہے۔ ایمان ہے ہمارے پاس لیکن اتنا نہیں ہے جتنا اللہ اس کے رسول کو مطلوب ہے، جتنا انہوں نے کہا وہ ایمان ہے۔ اور بہت جلدی اللہ پاک ایمان کو بڑھا دیتے ہیں، خالی آدمی کی تھوڑی ندامت، تھوڑی ندامت۔ علامہ ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ بغداد میں ایک شخص تھا، وہ جانوروں کی نال باندھتا تھا۔ نال بند بولتی نہیں تمہیں؟ کیا میں غلط؟ دیکھو، کوئی کام چھوٹا نہیں ہے، آدمی کی سوچ چھوٹی ہے۔ کوئی کام چھوٹا نہیں ہے حضرت، کوئی کام۔ اگر کام کرنا عیب ہوتا تو سلمان فارسی گورنر بن کو، گورنر مزدوری نہ کرتے۔ گورنر کیا معمولی پوسٹ ہے؟ صوبے کا، اسٹیٹ کا بڑا گورنر ہو، صبح ہی رات کو گورنر ہوئی، سو صبح ہی بازار کو ہے، آگو کھڑے ایک آدمی اونٹ پہ آیا، سواری بیٹھ لگا، اس کا پوٹلی تھی، صندوق بھی پوٹلی۔ حضرت سلمان فارسی کھڑے تھے نا، سلمان کا تو تمہیں فاروق کا بیٹا اگر سمیٹ لیں گے، سلمان فارسی صحابی ہونا، انہوں نے اگر سلمان فارسی کھڑے تھے نا، ان کو ادھر آ گیا، ذرا سامان اٹھا کر لیا، انہوں نے کہا سیدھا ہے، ہمیں پانی اٹھا کے دینا، ایک سمجھتے نا جی تمہیں کس کم دے ایک اپنے کا پانی منگا رہی، یا اٹھا لے جا رہی، ہم نے کیا بول رہا رہی وہ بولتے۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز بیٹھے تھے، مہمان آگا، گھر میں خادم نہیں تھا، غلام سوگا تھا، ان کے پاس جو غلام رہتا ہے انہیں سوگا تھا۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز اٹھ کو جا کر پانی لانے گئے، مہمان بولا میں جا تو کر نہیں، آپ بیٹھو، گئے پانی لائے، مہمان کو دیے، دیکھا تو حضرت عمر بن عبدالعزیز کیا بولے ہیں، انہیں مہمان بولے حضرت اگر مجھے بولتے تو میں لینے کا جاتا تھا، تعظیماً بولا انہیں، کہ اس کا بولنا غلط نہیں ہے، وہ حضرت آپ مجھے بول رہے ہوتے تو میں چاہ کو لینے کا جاتا تھا۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز مسکرائے، مسکرا کو کیا بولے، پانی لینے جب میں گیا تب بھی میں عمر بن عبدالعزیز ہی تھا، جب لے کر واپس آیا تب بھی عمر بن عبدالعزیز ہی ہو۔ پانی لانے سے میرے ذات اور اوقات میں کوئی فرق نہیں پڑا ہے، یہ تو خدمت خلق ہے، خدمت خلق ہے، جس کے مقدر میں جو ملا انہیں نصیب والا۔ اب ہمارے پاس نصیب والے کا قصہ نہیں ہے، پیسے والے کا قصہ ہے۔ وہ پیسے کیا ہوتا ہے کہ آپ بڑے نہیں لو، آدھے پونے خرچ درا ہے، وہی سی دولت گیری کی حضرت، سکون نہیں سو، ضرورت رہنے اچھا رہنا، ہمارا رہنا آسان چیز ہوا، حساب دینے بھی آسانی ہے، حساب دینے پر اب کیا بھی نہیں بھیج، پوری فیسلٹیز سہولت اچھے ہیں، وہ خبر میں بھی ہوتی فیسلٹی ہم نہ ملنا نا، دیکھا حساب ملنا نا، اللہ دے دے تو ٹھیک ہے، نہیں ہے تو یہاں کا انبار پہاڑوں کے برابر کا مال میری قبر کا اندھیرا اجالا بدل نہیں سکتا، اور تو مال ہے، لوگوں کو عادت ہوگی ہے جمانے کی، اور بہت بکیلائیں بیٹھنے آیا خالی چپ کے، ان کے گھر کو سوکھا رو دو، باقی سب بکیلائیں جو دل بڑا رہنا۔ عطا اللہ شاہ بخاری فرماتے ہیں میں خرچ کرنے والے کو کبھی محتاج نہیں دیکھا کرتا۔ کیا کرنے والے کو؟ یہ اللہ کی شان ہے، خرچ کرنا اللہ کی صفت۔ جب بندہ خرچ کرتا ہے تو اللہ خوش ہو جاتا ہے، میری صفت اپنا رہا، اسے اور کیا ہوگا، اسے خرچ کر کو بھول جانا، خرچ کر کو اس کا گلا نہیں کرنا، میں یہ دلایا نہیں، میں وہ دلایا نہیں،
एक जना को उनके फैन दिलाया मस्जिद को 3 पंखा में 3 जने के नाम लिख दिया। मैं कसम से बोल रहा हूँ, झूठ नहीं हजरत, मैं सच्ची बोल रहा हूँ, झूठ नहीं बोल रहा हूँ। मैं एक फैन वो टेम्पो ने मैं देखा सो देखो 7-8 साल तक 600 था रहेगा, 600 3 पंखा पर 3 बार होगा के नाम लिखाया है। अरे तेरे दिल की नीयत पर अल्लाह हमको अजर देता है, तेरे दिखावे को अजर कम हो जाता है। तेरे दिल की नीयत पर अल्लाह ज्यादा होता है। और तो माल खर्च नहीं करता, आदमी वकील हो रहा है। अब तो ऐसे में एक जना क्या करा, घर को कंजूस आदमी था कहते, घर को आया परेशान होकर घर को आया, जो लोग मालूम नहीं की पर बहुत परेशान कब होता घर को कीजिए का तो कासा कैसा खर्चा करना ले कीजिए घर को पूछी कहते हैं। बीवी पूछने से मालूम हो जाता है मर्द का मुंह देखो, इतना परेशान तो मेरा आदमी कासा खर्चा करा तो छोटा सा करो कीजिए का तो कैसे कैसा खर्चा कर आगे क्या कर तो नहीं भाई फिर क्यों गोन के खर्चा करा सो देख को परेशान हो गई होंगे आए थे वैसा तो रमाना है। इन्हें खर्चा कर को नहीं पड़े, दूसरा खर्चा करे देखो इसे बत्ती भरी बेचैनी परेशानी हो जाएगा, वैसा माहौल लगो है। हर आदमी बचना चाहता है, हर आदमी मैं भी बचना चाहता, सब भी वजह क्या मालूम उसकी, वो हमारे दिल में है। सो तो बगदाद में अल्लामा इब्न जौजी लिखती है अपनी किताब में, बहुत बड़े मुफस्सिर होना, तफसीर इब्न कबीर उनकी किताब है। हजरत एक ऐसी शख्सियत वो किताब लिखे सो उस जमाने में लकड़ी के वो भांस के आते थे ना काया, वो ऐसा डुबो डुबो को लिखना था। सो वो पूरे किताबा लिख को चूरे जमाते कहते थे, अल्लाह के मोटे में डाल दो। जवान गुलाम बोले हजरत चूरे क्या करो, थैले में डाल चूरे क्या करो, 2-3 मूठे हो गए चूरे, वो हजरत 2-3 मूठे हो गए ना, ये इसे तो दे डाल, तुझे नहीं मियां रख, इन कलमों से मैंने अल्लाह के कुरान की तफसीर और दीन की किताबें लिखी है, जब मैं मर जाऊं तो इस लकड़ी के चूरों से मेरा पानी गर्म करके गुस्ल कर देना, और क़यामत में अल्लाह मुझे पूछे राजी तू क्या लाया, बोले अल्लाह मेरे पास अमल तो कुछ नहीं है, लेकिन तेरे वो लकड़ी के चूरे जिनसे तेरे कुरान की तफसीरें लिखी उसका गर्म किया हुआ पानी अपने जिस्म पे बहा के आया हूं, इसकी बरकत से मुझे माफ कर देगा। भाई से इतने जोशी हो, भाई से इतने जोशी हो। और फरमाते बगदाद में मैं एक नौजवान को देखा, नालवन को कुलमी के अंदर उसे हीट करता सीधी करता हूं, ऐसा जो अंगार में डालता उन्हें, अब उठाना क्या तो भी पकड़ के उठाना चुमटे चिमटे से हाथ से उठा हालता रहते। हमें रहते तो अंगार वाले बाबा अगर को खुश हो जाते हैं, दौर है ये अकीदत का दौर। अल्लाह का वली वो है जिसकी जिंदगी अल्लाह के हुक्मों पर रसूलुल्लाह के तरीकों पर है। वो हर जमाने में रहते, हमारी आंख उनको पहचान नहीं सकती। इसीलिए हदीस में क्या है, जब उन्हें आती है तो उनके आने को किसी को खुशी नहीं होती, उन्हें चलेंगे तो बेजार भी नहीं होते कौन भी। उन्हें अल्लाह का वली, जब उनके हाथ उठती तो अल्लाह उनके हाथ गिरने से पहले उनकी फरियादों को पूरी करता था। उनकी पहचान करना उतना आसान नहीं है। वली की पहचान करने के लिए वली की पहचान का ईमान होना। अब हमें कैसे वैसे चलने को ढूंढती तो मैं भी डब्बा ले ले मेरे यार, अल्लाह के वली आंख में से हाथ डाल के उठा पूरा लेवा उसे बगदाद में वली कहते थे। वाकई तुम हिदायत का काम हो, आग में हाथ नहीं जल रहा तो। बायजीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह को एक बार क्या होगा, उसका भी एक मजूसी आग का पूजा करने वाला, दोनों का मुकाबला होगा, दो जने आपस में, बायजीद बुस्तामी भी दो जने भी मुकाबला क्या होगा। अगर तू कहता है कि आग खुदा नहीं है तो एक काम करेंगे, अंगार जलाओ तुम्हें, अंगार में हाथ तू भी डालना, अंगार में हाथ मैं भी डाल दो, मेरा जल गया तो मैं गलत, तेरा जल गया तो तू गलत। पब्लिक क्या तमाशा देखने बोल रहा, मस्जिद को नहीं आते कौन भी, तमाशा देखने पूरा दो जनता सुना भाई, आदत ना हो। एक बादशाह जालक था, कहते हैं मस्जिद में अज़ान हुई, नमाज को गया, ये कभी में आया नहीं, बादशाह मौलाना साहब का एक बार अज़ान जो गया, कहते
اور ایک بار آزاد ہوتے پورا محلہ آگا ہوتے جو دو بار آزاد کہیں کچھ ہی دیا سو کر پوچھ لے بچہ ملا کہتے وارے بے کو پہلی آزاد نماز پوچھئے ایک جناب آیا نہیں ایکسٹرا آزاد ہوتے پوچھ لے پورا گوا کا نہ رہے زمانہ ایسے نہیں ہے اور کیسا زمانہ ہے عبادت کے کون رہا اللہ معاف کرے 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 اگر اللہ معاف نہ کرے ہماری ہلاکت میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے اللہ اگر معاف نہ کرے ہماری بربادی میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے اللہ اگر ہمیں معاف نہ کرے ہماری تباہی میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے ہمارا عمل اتنا گرا ہوا ہماری سوچ بگڑ گئی حضرت دیکھو جس قوم کا عمل بگڑتا ہے وہ قوم آج یا کل سدھر جانے کے چانسز ہیں جس قوم کی سوچ بگڑ جاتی ہے وہ کبھی سدھر نہیں سکتی ہماری سوچ بگڑ گئی جو بے ایمان کی سوچ تھی وہ ایمان والے کی بن گئی عجیب بات دیکھو جو بے ایمان جب میں کیا ہوتا ہوں آپ کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کسی کو سانپ بھی کاٹ دیتا تو پہلے صحابی اللہ سے ہاتھ اٹھا کے کہتی ہے اللہ مجھے سانپ نے ڈس لیا ہے میری مدد فرما پھر علاج کرا پہلی توجہ نفع و نقصان میں اللہ کی طرف ہوتی تھی وہ سوچ تھی ہمیں بدل گئے ہیں جیسا جیسا ہمیں دیکھو آج ایسا ہے ماحول 85-90% اب اس وقت کا جنریشن اسلام سے دور ہے کتنا 85-90 جنریشن اسلام سے دور ہے پوری دنیا پورے ملک کا سروے اس وقت کے پورے ملک کے سروے میں دسمبر کا سروے بتا رہا ہوں میں آپ کو دسمبر کا سروے پورے ملک کا پوری مسلمانوں کی آبادی میں 5.5% مرد حضرات نمازی ہیں باقی 95% حضرات کا ہے کیوں ان کے دل ڈر نہیں ڈر سے خالی ہے کیوں ان کا اللہ کا خوف نہیں ہے کیوں اذان کا ان کے دل پہ اثر نہیں ہو رہا ہے جو اذان شیطان کو بھگا دیتی ہے وہ اذان اس کے ایمان کو جگہ کیوں نہیں دیتی حدیث میں آتا ہے جب تمہیں کوئی بے قراری زیادہ ہونے لگے تو اذان تو شیطان بھاگ جاتا وہاں سے گھر کو عجیب بات ہے دیکھو کوئی ہنر حضرت گزر گیا اٹھا جا پورا اتنا بغداد کے اندر اسے اللہ کا ولی ماننے لگ گئے ظاہر سی بات ہے ماننا سوچے ماننا پڑتا ہے دیکھا معلوم ہوتا ہے ہمارے کو معلوم ہو جاتا ہے ایک ابن جوزی فرماتے ہیں ایک شخص اس کے پاس میں ایک نوجوان کو بھیجا جا اس سے پوچھ کو آگر کو وہ نوجوان گیا اور جا کر اس کے بازو بیٹھا اور بیٹھ کو اسے پوچھا کیا میاں آپ میں سے تو کیا بھی چیز نہیں سو ویسا اٹھاتا ہوتا میں کیا قصہ ہے کہتا نہیں ایک میں ایک سیکنڈ وہ فن نہیں گیا انہیں کیا بولا نہیں فن نہیں ہو سکتا یہ گیا فن نہیں ہو سکتا فن میں کبھی کبھی اتنی فیل بھی ہو جاتا ہے اچھا میکینک بھی کیا کرتا ہے کبھی کبھی رنگ فٹنگ کرنا ہوتا ہے اچھا بیٹسمین بھی کبھی کبھی زیرو کو آؤٹ لے جاتا فن کے اندر کاریگری میں کبھی کبھی فرق ہو جاتا ہو یہ کبھی فرق نہیں ہوگا ذرا نہیں ہوتا ویسا ہے کیا کہ دوسرا ہے بولو اللہ کا واسطہ تجھے بول گئے انہیں اپنی آنکھوں میں آنسو گرا دیا گرا کو بولیا میرا کام تو شروع سے یہ تھا سو ایک مجبور عورت میرے پاس مدد مانگنی تھی میں اس کا چہرہ دیکھتے ہی میرا دل دیوانہ ہوگا کامن بات نہیں ہے تو ویسا بنڈیا نہیں ہلا اس حساب کو تم نہ نہیں ہوئیں گا اگر کو میرا حساب ہو کامن نہ بات یہ ہے حضرت علی کا فرمان اگر اچانک کسی عورت کو کسی کی نظر پڑ گئی انہیں نگاہ جھکا دیا اس نظر کا اللہ کے پاس پکڑ نہیں اسے دوبارہ اگر اٹھایا تو اس نظر کا حساب دینا ہو میری بات سمجھا پڑ گئی تمہیں کیا دیکھنا ہے اچانک آگے وہ لوگ کون کی دیکھ ڈالے تمہیں دیکھے کہ نہیں کہ اپنے نگاہ کو نیچے کر لے اس نظر کا تمہارے پاس اللہ کے پاس حساب نہیں مال اچھا ہے نظر کو اور ایک بار دیکھے وہ نظر کا تم اللہ کو حساب دینا وہ نظر کا تم اللہ کو حساب دینا جب نظر کا حساب دینا تو کیا حساب اللہ معاف کرے ہاں
امت کا بہت بڑا طبقہ زنا میں مبتلا ہے، بہت۔ اللہ میری قوم کے بچوں اور بچیوں کو زنا سے بچائے۔ حدیث میں آتا ہے جس جگہ زنا عام ہو جاتا ہے وہاں اللہ اچانک کی موتوں کو نافذ کر دیتا ہے، اور حلال رزق کے دروازوں کو اللہ بند کر دیتا ہے۔ کیا کر دیتا ہے؟ ایسے دیکھو، ایک ہوتا ہے کھانا اور ایک ہوتا ہے پاخانہ، دونوں میں فرق ہے۔ اللہ حلال رزق کے دروازوں کو بند کر دیتا ہے۔ میں ہمیشہ کہا کرتا ہوں کوئی مجبور تمہارے پاس آیا تو ہے نہیں تو نہیں ہے، سیدھی سیدھی بات، اسے گھماؤ پھراؤ نہ کو، تکلیف دینا کو، اس کا مذاق اڑانا کو، اس کا فائدہ اٹھانا کو۔ اسلام ایسے لوگوں کو، اسلام میں رہتے ہوئے ایسے عمل کرنے والوں کو دھوکے باز کا لقب دیا، اور آپ نے فرمایا من غش فلیس منا، جو کسی کو دھوکہ دے وہ میری امت میں سے نہیں ہے۔ اب ان کی امت میں نہیں تو پھر کس کی امت میں ہے؟ سمجھ لو، عورت میرے پاس آئی اور اس نے میں اس کے دل آگا اس کے اوپر رہنا چاہتا، میں اسے بولا نہیں اگر تو اپنا جسم مجھے پیش کر دے تو میں تجھے دیتا ہوں تو پیسے۔ عورت واپس چلی گئی، پھر کچھ دیر کے بعد فاقے آدمی کو مجبوری ہے لگا، اسی لیے ڈرو اس وقت سے وہ وقت کہیں پلٹ کر تمہاری زندگی میں نہ آ جائے۔ امام ابن سیرین رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں خواب کی تعبیر کے سب سے پہلے مصنف علامہ ابن سیرین، ان کے نام کے بغیر کوئی کتاب خواب کی تعبیر کی نہیں ہوتی۔ حضرت فرماتے ہیں ایک شخص کو میں نے قرضداری کا تانا دے دیا، یار قبضے کا تو قرض کر کو بولتے رہتا نہ کر کو، 40 سال کے بعد میں خود قرض میں مبتلا ہو گیا۔ کوئی دھوکہ دے دیں تو بتانا، کوئی آپ کو بلایا تھا اللہ تمہاری مدد کرے دے، کیا تمہارا گیا بلکہ اجر ملتا تمہارا کو۔ دوبارہ عورت آئی آگے بولی تو اپنے حوث پوری کر لے، مجھے ضرورت ہے میرے کچھ پیسوں کی، مجھے پیسے دے دے۔ اور اسے اپنے گھر لے گیا، اپنے گھر کا دروازہ ڈھک کیا۔ اس نے مجھ سے پوچھا دروازہ کیوں بند کر رہا ہے؟ بولے کوئی آ گیا تو میری عزت چلی جائے گی۔ کیا چلی جائے گی؟ ویسے تو آدمی ڈرتا نا۔ حدیث میں آتا گناہ کرنا اتنا بڑا گناہ نہیں ہے جتنا گناہ کرتے وقت مخلوق سے ڈرنا گناہ ہے۔ نہیں سمجھے؟ بات ذرا اونچے لیول کی ہے۔ گناہ کرنا اتنا بڑا، اللہ کو اتنا غصہ نہیں آتا اس بات پر جتنا تو اللہ کے موجود ہوتے ہوئے اللہ کے غیر سے ڈر رہا ہے۔ تیرے سامنے تیرا رب موجود ہے، تیرے دل میں اس کا ڈر تو نہیں آیا۔ شریف صاحب کہا گیا کیا شریف صاحب کیا مجھے سن رہی سو کہ سو رہی سو لوگوں ڈر آگا، مخلوق کا ڈر آگا گناہ سے بڑا گناہ ہے۔ ایک بات تو یہ ہے ان سے نہ ڈرنا بھی بے حیائی ہے، لیکن ان کو اللہ کو چھوڑ کے ان سے ڈرنا یہ اس سے بڑا۔ بہت تم نے بولا نہیں دروازہ کی اور تو بھائی تو عزت چلا ہاں، تو پھر اللہ کے سامنے عزت سے کھڑا ہونا تجھے پسند نہیں ہے تو اللہ سے کیوں نہیں ڈرتا؟ خود نازو رکھتا ہوا آگے بڑھا، اس عورت کا جسم لرز رہا تھا، پسینے میں شراکور تھی۔ میں نے اس سے پوچھا تو لرز کیوں رہی ہے؟ اس مالک سے ڈر رہی ہوں جس کا عرشوں سے اوپر بیٹھ کر ہمارے اوپر برابر نگاہ رکھو ہے۔ تمہیں معلوم ہے آج کے 15 سال پہلے ایک جگہ میں گیا تھا، زنا کرتے کرتے عورت کے اوپر پڑا ہوا مرد مر چکا تھا۔ ایسی بھی تو بتائیے، کیا پتا تمہیں اس وقت موت آ جائے، کیا پتا تمہیں اس وقت موت آ جائے، سماج کیا کرے گا، معاشرہ تمہارے بچے کیا کرے، کوئی خبر پر تمہارے آئے گا، جنازے پر آئے گا؟ نہیں تمہیں معلوم ہے بچہ پر نہیں مرتا کو نہیں کیا معلوم ہے؟ نہیں معلوم ایک نوجوان کی موت ایک عورت سے زنا کرتے ہوئے اوپر ایسا اوپر تھا نہ مر گیا۔ کیا پتا کس کی بچوں، اسی لیے اسلام روکیا تو کو ایسا عمل نہ کو کرو، تمہارے بچوں پہ اثر غلط پڑتا ہے، تم سماج میں تمہاری عزت نہیں رہتی۔
اس کا لرزتا ہوا بدن اس کے چہرے کا پسینہ میں ڈل گا. میں ان کو کیوں گھبرے ہو گئے؟ بس اللہ سے ڈر رہے ہو جسے مجھے اپنی زندگی کا حساب دینا ہے. اگر تو مجھے چھوڑ دے اور تیرے دیے ہوئے پیسے مجھے احسان سمجھ کے چھوڑ دے اور میری عزت کو بخش دے, میں ہاتھ اٹھا کے اللہ سے دعا کروں گی, اللہ تجھے دونوں جہان کی آگ سے حفاظت فرمائے. کیا کرے؟ میں نے اسے چھوڑ دیا. وہ عورت لرزتے ہوئے ہاتھوں سے پسینے میں شرابور ہاتھ اٹھا کے کہے, یا اللہ اس نے میری عزت لوٹتے لوٹتے چھوڑ دیا. مالک میں نے اسے دعا کرنے کا ارادہ کیا تھا کہ اللہ تو اسے دو جہاں کی آگ سے اسے بچا لے. یہ میں نے دعا کی. اس عورت کی دعا کی برکت سے مجھے دنیا کی آگ کا اثر نہیں ہوتا. اور علامہ ابن جوزی فرماتے ہیں میں کھڑا سن رہا تھا, وہ بغداد کا لوہار اس نوجوان سے کہہ رہا تھا ہاتھ پکڑ کے, دنیا کی آگ سے تو میرے مالک نے اس نیک برگزیدہ عورت کی دعا سے تو بچا لیا, تو دعا کر دے کہ اللہ مجھے آخرت کی آگ سے بھی بچا دے. بدلو اپنی زندگی, نکلو عیاشیوں سے باہر. ہر عیاش کو بھی ایک دن مرنا ہے, ہر عیاش کو بھی ایک دن مرنا ہے. بچہ کوئی نہیں ہے آج تک, اور اللہ کی طرف سے کچھ مواقع فراہم ہوتے ہیں تاکہ انسانوں کی مغفرت ہو, اللہ کے پاس پاک صاف ہو. حساب کتاب دیکھو, کتنے سال سے سن رہی تمہیں, سال حساب جاتا ہے. کون سے سال اچھا حساب کرے, کون سے سال اچھا حساب ہوا ہمارا. بہت زندگی صبح نہ جانے بیٹھے ہوئے مجموعے میں سے کتنے لوگوں کی فجر چل جاتے ہیں. ساری رات نفل پڑھنے سے بہتر فجر کی 2 رکعت نماز ہے. حدیث میں آتا جس نے فجر چھوڑ دی اس نے اپنا سب کچھ چھوڑ دیا. اللہ کیا بولا, تو صبح کے اول حصے میں میرے سامنے جھک جا, میں سارے دن تیرے کام بنا دوں گا. بھائی بولا تو یقین ہے, کاؤنسلر بولا تو یقین ہے, حاجی صاحب بولے تو یقین ہے, ادھر بولے تو یقین ہے, 4 کاسا رکھا والا انہیں بولا تو یقین ہے, اللہ بولا تو یقین نہیں. تو فجر صبح کی سورج کی پہلی کرن میرے سامنے آ جا, سارے دن کی نظام کی جواب داری میری. تم روزی روٹی میں خیر و برکت تلاش کر رہے نہیں. حدیث میں آتا ہے ظہر کی نماز میں اللہ نے روزی روٹی کی برکت کو رکھا ہے. اور ایک دوسری روایت میں آتا ہے تم چلچلاتی دھوپ میں مسجد کو آ جاؤ, میں قیامت کی چلچلاتی دھوپ میں تمہیں سایہ دے دوں گا. کہنا اس سے اچھے آفر آئیں گے. ہمیں خالی کو سے آفر آگا تو 290 پنوں کو 3 GB آتا ہے کیا, 190 پنوں کو 2 GB آتا ہے کیا. یہ ہماری جی بولنے کو کرتا ہے کیا. عجیب ملک ہے تو وہ, ڈاٹا سستا آٹا مہنگا. 1 GB ڈاٹا کتنا, 4 روپے. 1 کلو آٹا کتنا, 40 روپے. کیا زمانہ آ گیا تو بس ہے. اللہ اکبر. اور عمل اور حالات بگڑنے والے ہیں. اپنے آپ کو اللہ سے جوڑو. ہمارے مسائل کا حل اللہ کے پاس ہے, ہمارے مسائل کا حل اللہ کے پاس ہے. یہ امت کی جو حالت ہے, یہ امت کی جو بے بسی ہے, یہ لوگوں کی جو بے دینی ہے, یہ دیندار لوگوں کی بے توجہی کی وجہ سے ہے. آپ توجہ کریں, آپ اپنے بچوں کو, پڑوس کو, رشتہ داروں کو, ملنے جلنے والوں کو آپ اللہ کا دین سمجھا. جو جہاں ملے وہاں دین, جو جہاں ملے وہاں دین. کیا کریں بھائی, آل رسول کے بچوں سے دین کو نقصان ہوا تو کریں کیا ہو. تم لوگوں دین کر, تمہارا گھرانہ دین بچانا تھا, سو تمہیں دین نہیں بچے تو دین بچانا کون بچانا. آپ کے گھر کے بچے کا خون کا ایک خطرہ اللہ کو 7 زمین و آسمان سے زیادہ قیمتی ہے. 7 زمین و آسمان سے زیادہ قیمتی ہے. آپ کے خون کی بڑی قدر و قیمت ہے. آپ نے ایک دفعہ ہجامہ کرایا تھا, معلوم آپ کو ہجامہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے, وہ متروک ہے, اس وقت لوگ چھوڑ چکے ہیں. وہ ہجامہ کرا کے خون پکڑ کے ایک صحابی کو دیے تھے, وہ ذرا کہیں تو بھی ڈالا. وہ صحابی پی گئے تھے, جا کو بولے اتنا جلدی کہاں ہے, جا گئے یا رسول اللہ, وہ ایسی جگہ بھائیو کسی کا پیر نہیں پڑتا. وہ بولے اتنا جلدی ہو, اتنی دور جگہ کہاں چلے گئے, یا رسول اللہ وہ پی گا. وہ ایسا لاڑ میں آ کو بولے یا رسول اللہ پی گا. بولے
انسان کا خون حرام ہے، تو نے میرا خون پی لیا ہے، دوزخ کی آگ تجھ پہ حرام ہے. کہتا نہیں بولے کیسے بولے؟ انسان کا خون پینا حرام ہے، تو نے میرا پی لیا ہے، تجھ پر دوزخ کی آگ حرام ہے. جس نے ایک کپ خون پیا اس پہ دوزخ کی آگ حرام. جس کی رگوں میں کالی کملی والے کا خون ہو وہ جنت چھوڑ کے جہنم والے اعمال کیسے کر سکتا ہے؟ کیا امیدیں کریں؟ آپ دین کے چراغ ہیں، آپ سے پوری دنیا میں اجالا ہے. نہ جانے کتنی نمازیں ہماری چلی گئی. کیا منہ دکھائیں گے آپ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو؟ یا رسول اللہ، آپ کے انگنت احسانات ہیں، انگنت احسانات. آپ کے جسم پر اتنے بال نہیں ہے جتنے پیغمبر کے احسانات ہیں. آپ انگنت احسانات. اس لیے ہماری آپ سے ادباً گزارش ہے جب آپ اپنی زندگی کے دائرے کو بدلیں، ڈھنگ کو بدلیں. جس سرکل میں آپ کھڑے ہیں وہ سرکل سے آپ باہر آئے. ایک اور سرکل ہے جس سرکل کا نام محمد الرسول اللہ. اس سرکل میں آنے والے کو اللہ نے کبھی ذلت نہیں دی. عجیب بات ہے، رواج کو لوگوں نے سلیقہ سمجھ لیا، غیروں کی تہذیب کو لوگوں نے اسلام سمجھ لیا. ایسی عجیب بات. اس وقت تک تمہاری سمجھ میں نہیں آئے گا حضرت جب تک تم اپنی ضرورت کو محمد الرسول اللہ کی ضرورتوں کو قیاس نہیں کرو گے. میری ضرورت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ضرورت کیا ہے، موازنہ کرو آپ معلوم. اس لیے ہماری آپ سے گزارش ہے، وقت ہے آپ کے پاس. اب یہ عجیب بات ہے، دیکھو میں ہمارے شب برات میں کہیں جانے کا میرا مزاج نہیں ہے شروع سے. مجھے چند چیزوں سے میرا مزاج تکلیف دہ ہے، بہت تکلیف ہوتی ہے ہمارے کو. میں ہماری مسجد کو بھی نہیں گیا. دیکھو آپ سمجھے نہیں گا، آپ کو آپ کے واسطے میں اتفاق سے آ گیا ہوں آپ کے پاس، ورنہ میں کسی سال کہیں نہیں جاتا. میں اپنے گھر میں عشاء کی نماز جماعت سے پڑھ کر اپنے گھر میں نوافل میں رہتا. عموماً یہ فضیلت والی رات ہے نہیں کیا حضرت؟ عام طور پر کیا ایسا تو اسے سمجھو تمہیں ایک اچھا آفر ملا تو تمہیں اول وقت سے جو آفر کو عمل کرتی ہیں کہ لاسٹ میں جب کرتے ہیں اول وقت میں عشاء کی نماز پڑھ لو. وہ 12 ساڑھے 12 تک آپ پورے نماز 100 رکعت تو بھی پڑھ لیے تو کیا تو ہوتا ہے. نماز 10 ساڑھے 10 کو رکھ ڈال دو، اس کے بعد 11:30 بیان کو بیٹھ دو، 12:30 تک وہی بیان. اب تمہیں پڑھتی سچی چے پڑھ ڈالتی دعا ہوتے مانی چے بوندی لے لے گلے گھران گئے تو نمازی چبو 8:30 کو جماعت کر لے گو، 12 تک گیٹ ڈالانا، پورے نماز پڑھو رہے حج کر گو. ایک جنا 100 رکعت پڑھا دو، 100 رکعت لگ جائے 400 سجدے ہے. 100 رکعت میں 200 سجدے ہے، 2 ہاتھ میں 400 سوت میں کیا زمین کتنا خوش ہو جائیں گی نا جی. ہمیں کیا تو چپ کے خالی وہ آدھے پونے چلے آتے، ایک 25-30 جنے اللہ اکبر وہ بھی جاتے رہتے ہیں، چھپ کے جاتے نہیں آ رہے ہیں کدی اسے نہیں جائے 2 رکعت پڑھے گا پڑھاس معلوم دو. یہ مزاج بن گیا ہے صاحب کا. میں دیکھ تو نا یعنی تو بیٹھ کو پورا نہیں بتا وہ کیسا یہ کیسا. اب تو آم کی بمڑی نہ وہ ہے بنڈیا والے کا تو مل گیا بیپاریاں کو کیا اللہ کا یہ نہیں گا. دیکھو یہ ٹاک لے رہی 60,000 کو دوا مار رہی 80,000 کی. کیسا ہی ہے جب بڑی بارش ہم کو حدیث میں آتا جب اللہ ناراض ہوتا بارش بے وقت کرنا ہوتا کہتے بارش کو. اللہ پھر بھی رحم اللہ پھر بھی رحم اللہ بہت گنہگاروں سے بڑی محبت. کب آتا دیکھیں گے، اب آتا ہے کہ تب آتا ہے کہ اب آتا ہے کہ تب آتا ہے کہ جب تیرا سے اللہ. اسی لیے ہے میں موسیٰ علیہ السلام ایک دفعہ کیا کرا اللہ کو پوچھا کرتے یا اللہ نیک بندہ پکارا تو کیا جواب دیتا ہے؟ آصف بھی پکارے کیا جواب دیتا ہے؟ لبیک یا آصف. اللہ گنہگار پکارا تو لبیک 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 یا عبدی کہتا کہتے. موسیٰ علیہ السلام نبی نا پھٹ کے من بولے یا اللہ نیک آدمی کو 1 بار گنہگار کو 3 بار یہ کیسا ہے؟ اللہ کیا معلوم تجھے موسیٰ نیک آدمی کو ذرا بھروسہ اس کے عمل کو بھی رہتا ہے. نیک آدمی کو ذرا بھروسہ، گنہگار کو بھروسہ صرف میری رحمت پر رہتا ہے. اس سے دین آ جا میرے سوا کون بھی نہیں گھر پکارتا.
उससे उसे चिन्ह लो किसे है ये महीने का नाम क्या बोला तुम्हें फरवरी करा दो शाबान शाबान के माने क्या मालूम तुम ना इतने साल तुम्हें शाबान के शब्बारत करे शाबान के माने मालूम तुम ना तुम तुम्हारे नाम का जरा डाउट माना तुम ना अभी शाबान का हर महीने की एक नाम है उस नाम का एक माना है रमजान का उसका माना क्या बोल देंगे 40 साल से रोजे ही ना खाली बातें जेब में हाथा का किस्सा हमारा शाबान के माने पहला हुआ क्या हुआ क्या बोल शाबान के माने पहला हुआ अल्लाह क्या करता है तो बीच में ये रात कहीं को दिया है तो देख बा रमजान पाक महीना कैसा महीना हो वो आने से पहले रो धो को पला को क्या तो भी कर ले पाक हो को आ जाओ महीने तक कर वो इसका पहला अशरा कौन सा बोला नहीं मालूम छोड़ा पहला अशरा बोल में डोट कहां गलत हो जाए चीटी बिट पुकारा होगा 1000 1200 2000 2500 5000 कौन तो उसके सामने 6 का 7 गुस्से से पुकारना ये पहला अशरा को क्या बोलूं रहमत का अशरा ना मेरे रहमत में दाखिल होने से पहले मेरे बंदे तो पाक होगा कैसा होगा शाबान के माने पहला हुआ मेरे बंदे तो खाली हाथ फैला मैं अपनी रहमत फैला तो खाली क्या करना तो हाथ रहमत फैला तेरे मरहूमिन की मग़फ़िरत होना मैं करने तैयार तेरी मग़फ़िरत होना करने तैयार तेरा जुल्म का गुनाह माफ कराना चाहता है मन में माफ करा तो तौबा कर तो मैं कबूल करता हूं नफिल हालेंगे इस रात की इबादत नफिल है नफिल का मतलब क्या मालूम तुम ना फर्ज वाजिब सुन्नत ये इबादत है एक है नफिल मोहब्बत नफिल क्या मोहब्बत नफिल को तुम्हें क्या मामूली समझो लोगो हदीस में आता है जब फर्ज में कमी पेशी हो जाते अमल दो दिन अल्लाह फर्ज में क्या तुम्हें कम सरस होगा कहा कि भाई मिस्टेक 10 नमाज़ा फजर छोड़ गई तुम्हें ओहो 10 का महीना रहे तेरे को अल्लाह पूछता है उस टाइम में तुम्हें नफिल बढ़ देना है रहता किताब में अल्लाह क्या करता है उन्हें शब बरात में मक्का मस्जिद में 20 रकात पढ़ा था फजर की जगह कम महीना वो दलाल रह कर अल्लाह ने डाला था बुरे टाइम का साथी कौन से टाइम का बुरे टाइम का साथी नफिल अगर नहीं आपका अमल बिल्कुल बराबर है तो उन नफलों से आपके दर्जात बुलंद हो जाएंगे जन्नत में दर्जात इसलिए एक दूसरे से माफी मांगो अदावत रखो ना गो दुश्मनी रखो ना गो गुस्सा करो ना गो गालियां भेजना देखो ना कभी माफी मांगने वाला कभी छोटा नहीं आता माफ कर लेगा भाई तो होगा हजरत हसन और हजरत हुसैन में भी अनबत होगी थी एक बार जाओ कौन की बोले हजरत हुसैन को तुम्हें छोटे ना भाई तो बड़े ना तुम्हें जाको माफी मांगो गए माफी मांगने क्या भी नहीं मैं मांग लेता मैं हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हदीस सुनो जो माफी मांगने में पहल करता है क्या करता है फर्स्ट स्टेप उठाता है जन्नत में उससे एक दर्जा उन्हें ऊंचा रहता है को मैं चाहता हूं मेरा भाई हमेशा दुनिया में भी मेरे से बड़ा जन्नत में भी उन्हें बड़ा रंधे कर को उससे मैं नहीं गया सो गई तो जैसे ही बात हजरत हसन को मालूम हुई नंगे पैर चलने का अपने भाई को सीने से लगा ले सबसे बेहतरीन भाई वो है जो अपने भाई की आखिरत की भलाई चाहे माफ करा लो क्या अल्लाह फरमाता तो मेरे बंदिया को माफ करे मैं तुझे माफ कर दिया तो क्या कर दे कर दो इसलिए वजू विजू कर लियो जरूरत से फारिग हो जाओ चागी का इंतजाम क्या तुम्हें करेंगे करेंगे हजरत नहीं करो ऐसे क्या तो क्या करना पूरा हो गया एक बार एक करके चाबी दे चाय पिला नहीं रहा तो मुझ वजू विजू कर लियो 10 मिनट जरूरत से फारिग हो जाओ इंशाल्लाह दुआ करेंगे सुन्नत वगैरह भी पढ़ ले जिन लोगों ने नफिल पढ़ना चाहते हो तो पढ़ो 1 बजे करें ना नहीं ऐसा दुआ 1 बजे तक जरा नवाफिल ना पढ़ो दुआ करें भाग जाए तुम्हें एक 10 रकात तो भी पढ़ो रे बाबा खबर को क्या तब काम आता है 10 रकात तो भी पढ़ो रे बाबा 10 रकात तो भी पढ़ो क्या तो भी करने की आदत कब की है इसमें तुम्हें मस्जिद को 10 रकात भी नहीं पढ़ते तो क्यों हजरत अल्लाह का घर बद्दुआ करता नहीं तुम ना बैका की बद्दुआ का डर है यतीमा की बद्दुआ का डर है खुदा के घर की बद्दुआ का डर नहीं तुम ना क्या हो
जागो 10-20 रकात पढ़ लो, 1 घंटे को दुआ करेंगे, नको दुआ करते जाओ तुम्हें क्या भी नहीं हमने, हमें वे घंटे कुछ करते इस दुआ क्या है अल्लाह जोया से फारिग हो जाए, अल्लाह से दुआ है अल्लाह ताला कहीं सुनी बातों पर अमल की तौफीक। किसी एक आदमी की चाबी गुम हो गई है, जिस साहब को मिला हो वो मशीन में लग చాలా లేకే సవాల్ జై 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 बोलो भैया आवाज ज्यादा कौन जाने जो अगर आप घर जा रहे हो धोती लेते जाए।